أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. صدق الله العظيم. محترم سامعین کرام، آج ماحول وبائی مرض کرونا کی وجہ سے بہت ہی پریشان کن ہے. اللہ رب العزت نے اس موقع کے لحاظ سے کلام مجید کے اندر ایک آیت ارشاد فرمائی ہے: تری اور خشکی میں وبا پھیل گئی، لوگوں کی بدعمالیوں کی وجہ سے. یہ وبا اور یہ پریشانی اور فتنہ و فساد، یہ اس لیے تاکہ اللہ رب العزت لوگوں کو ان کے بعض اعمال کا مزہ چکھائے، تاکہ وہ اس بد اعمالی سے رجوع کر لیں. دیکھیے، آج دنیا میں ہر قسم کی ابتری اور بدنظمی، خواہ جسمانی ہو یا روحانی، مادی ہو یا اخلاقی، انسانی بدعملیوں کا نتیجہ ہے. آج بد اخلاقیاں، برائیاں بہت ہی کثرت سے ظاہر ہو رہی ہیں، جس کے نتیجے میں قحط سالی اور وبائی امراض اور سمندری طوفان بھی بعض دفعہ تعمیل احکام خداوندی اور اتباع سنت نبوی میں کوتاہی کے سبب ہوتے ہیں، بدعمالیوں کی وجہ سے ہوتے ہیں. حالانکہ اس دنیا میں نظام خداوندی، طاعت الہی اور طاعت رسول ہی سے قائم رہے گا. اللہ رب العزت ہماری ضرور مدد فرمائے گا اور ہماری تمام پریشانیوں اور تمام تکلیفوں کو دور فرمائے گا. بس میں ان چند گزارشات سے اپنی گفتگو کو ختم کرتا ہوں. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.